वहाबी मौलवी अबू यहया नूरपुरी मुनाजरे से भाग गया। 7 अक्टूबर 2023 बरोज़ हफ्ता रात 9 बजे मुनाजरा होना था, वो तशरीफ़ नहीं लाए। मुनाजरे की डिटेल इस तरह है कि मेरे एक शागिर्द हैं आबिद, उनकी किसी वहाबी से बहस हुई। उस वहाबी ने कहा जी तुम्हारा कोई सुन्नी हमारे वहाबी आलिम के मुकाबले में नहीं आ सकता, बल्कि पूरे पाकिस्तान के सुन्नियों को आप इकट्ठा कर लें, कोई सुन्नी भी हमारे वहाबी आलिम के सामने नहीं आ सकता। उसने मेरे से बात की, मैंने कहा बिल्कुल, उलमा तो बड़े हैं, मैं सिर्फ खादिम, मैं हाज़िर हो जाऊंगा, करें मुनाजरा। उन्होंने कहा जी ठीक है, आप शेखुपुरा तशरीफ़ लाएँ। मैंने कहा फैसलाबाद आ जाएँ, या हमारे पास किताबें कोई हवाला देखना हो तो हम आपको दिखा देंगे। नहीं जी, आप शेखुपुरा आ जाएँ। बिल आखिर बात ये हुई कि आप गूगल मीट पे मुनाजरा होगा या ऑनलाइन मुनाजरा होगा। हमने कहा ठीक है। तो हमने कहा आप टॉपिक दें, शराइत तय करें। उन्होंने अबू यहया नूरपुरी से रब्ता किया, तो उस अबू यहया नूरपुरी ने, हालांकि इन बच्चों का आपस में बहस ये हुई थी कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मनाना कैसा है, तो अबू यहया नूरपुरी ने उनको टॉपिक लिख के दिया कि जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान, हदीस और इमाम अबू हनीफा से साबित करेंगे सुन्नी, और हम जो है जश्न ईद मिलादुन्नबी बिदअत है, कुरान से, हदीस से और इमाम अबू हनीफा से साबित करेंगे। ये उनकी तरफ से टॉपिक आया। तो हमने कहा कि टॉपिक आपकी तरफ से आया, हमारी तरफ से टॉपिक है कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का सबूत कुरान हदीस की रोशनी में, और आप ये कहेंगे कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बिदअत है, तो आप बिदअत कहें, उसको साबित करेंगे, हम कुरान हदीस साबित। अवाम ये सुनना चाहती है। आपने जो ये बीच में लिखा है ना कि इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से, ये आप मुनाजरे को ख़राब करना चाहते हैं, नतीजा खैस को नहीं बनाना चाहते, चूँकि आप इसमें तक़लीद को ले आएंगे, आप मुक़ल्लिद और गैर मुक़ल्लिद को लाएंगे, यहाँ आप बहस छेड़ के आप लड़ाई का समा बनाएंगे। मुनाजरा नतीजा खैस नहीं होगा। लेकिन जब मुनाजरा होगा उसमें जश्न भी आ जाएगा, उसमें ईद भी आ जाएगा, और किस इमाम ने मनाया है, किसने नहीं मनाया, ये बीच में आ जाएंगी। लेकिन टाइटल ये होना चाहिए, वो बज़िद रैक नहीं जनाब, यही टाइटल होगा। खैर, बात चलती रही, हमें मालूम हो गया कि इनका मकसद ये था कि इस मुनाजरे को ख़राब करना और लोगों के दरमियान ये कहना कि जनाब हम जीत गए। और ये साबित हुआ उसकी वॉइस कॉल से, अबू यहया नूरपुरी की वॉइस कॉल से, कि जनाब ये मुफ्ती अली नवाज़ जो हैं ये बताएं कि मुक़ल्लिद हैं, मुज्तहिद की किस किस्म से हैं, यानी ये सारी बातें इसने की। हमें पहले ही मालूम था, लेकिन उसने फिर वॉइस में भी अपने किसी शागिर्द को कहा, वो हमें उन्होंने पहुँचाई। अली नवाज़ साहब मुज्तहिद बन जाएंगे, इनसे पूछें इनका स्टेटस क्या है, क्या स्टेटस है इनका, क्या ये मुज्तहिद हैं, ये मुक़ल्लिद हैं, कौन से मुज्तहिद हैं, और तकलीद की किस किस्म से ये मुंसलिक हैं, क्या कुरान हदीस से डायरेक्ट इस्तेदलाल करना इनके लिए जायज़ है इनके मज़हब में। तो उनका मकसद ये था कि इस मुनाजरे को ख़राब करना और यहाँ जो है ना तकलीद को बीच में लाना और इस तरह की चीज़ें करना। मुझे कहा गया कि आप हफ्ते के दिन रात 9 बजे तशरीफ़ लाइएगा, 7 अक्टूबर, उनका भी मुनाजिर आएगा, बीच में वही जो है ना वो टाइटल में जो बहस है वो भी तय हो जाएगी और मुनाजिर साहब भी तशरीफ़ लाएंगे। मैंने कहा ठीक है। हम रात को 9 बजे पहुँच गए, उससे पहले ही हमने उनको गूगल मीट का लिंक दिया, उनका बंदा नहीं आया। फिर उनका जो आबिद का जो दोस्त था जिससे उसकी लड़ाई थी वो आया, आते उसने कहा भी आपका मुनाजिर कहाँ है, यानी ऐसे के चढ़त करते आपका मुनाजिर कहाँ है। तो हमने कहा जी हम हाजिर हैं। तो नहीं, आपने बताया नहीं, इधर उधर के हमें पता चल गया कि इनका मुनाजिर नहीं आना, और गालियों तक बात हुई। हम सब्र करते रहे, बदतमीज़ी बड़ी उसने की। खैर फिर उसने जो उसका असल में एजेंट था अहमद, जो अबू यहया नूरपुरी का, वो भी आ गए। उसने कहा जी ये बात इस तरह है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मिलाद पर जो हमारी बहस है, तो हम इसको यूँ कहते हैं कि आप कहते हैं कि इसमें तकलीद को बीच में ले आएंगे और ये मामला नतीजा खैज़ नहीं होगा। तो उसने कहा जी आप मुझे लिख के दें कि क्या टॉपिक होगा। मैंने कहा आप बताएं। उसने कहा जी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सुन्नी आलिम साबित करेगा कुरान हदीस से, और जश्न ईद मिलादुन्नबी बिदअत है, ये वहाबी आलिम इसका साबित करेगा ये बिदअत है कुरान हदीस से। ये 7 अक्टूबर रात को 9 बजे, 9:30 बजे, यानी हमारी ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई, बिल्कुल क्लियर हो गई। और उसने कहा कि सुबह मैं हफ्ते वाले यानी अगले दिन इतवार को मैं आपको फ़ोन करूंगा। वो कल कोई कॉल नहीं आई उनकी, और आज मुझे किसी भाई ने कॉल करके बताया कि उन्होंने अपने किसी चैनल पे लिखा है कि जनाब ये मुनाजरा न हो सका, वो भागे, जो भी कुछ उन्होंने लिखा।
میں نے کہا یہ تو ایسی بات تو نہیں ہے، میں تو ان کا انتظار، میں نے کہیں بھی کوئی پوسٹ نہیں لگائی، میں نے کہیں کوئی ویڈیو نہیں بنائی، میں نے کہا مناظرہ ہو جائے گا، عوام دیکھے گی۔ تو وہ اس پوسٹ کو جب میں نے دیکھا، وہ ابو یحییٰ نور پوری نے لکھی ہوئی تھی کہ جناب یہ مقلد ہیں، غیر وہی باتیں کہ جناب یہ جو ہے وہ یہ جو کہتے ہیں عید میلاد النبی کہتے ہیں، تو دیکھیں فقہ میں عید الاضحیٰ کے احکام ہیں، عید الفطر کے احکام ہیں، تو یہ ہمیں پھر وہ وہاں سے تقلید سے دکھائیں۔ یعنی اتنے بے وقوف ہیں یا لوگوں کو جاہل سمجھتے ہیں۔ یہ سب لوگوں کو پتہ ہے، اہل علم کو پتہ ہے کہ تقلید ہوتی ہی نہیں ہے عقائد میں تقلید نہیں ہوتی۔ یہ نہیں ہوگا کہ ہم یہ دیکھیں گے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اللہ ایک تو ہم مانیں گے، عقائد میں تقلید نہیں ہوتی، اور عقیدہ رسالت میں تقلید نہیں ہوتی۔ جو میلاد عقیدہ رسالت سے اس کا لنک ہے، اس کا تعلق نبی علیہ السلام کی آمد سے، نبی علیہ السلام کی پیدائش سے ہے، یہ عقیدہ رسالت سے اس کا لنک ہے۔ ہم جو عید کہتے ہیں، عید کا مطلب خوشی ہوتا ہے، یہ خوشی کے معنی عید شرعی نہیں ہے۔ تو اس ٹاپک کا تعلق عقیدے کے ساتھ ہے، فقہ کے ساتھ نہیں ہے۔ جو تقلید کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قرآن و حدیث سے جو امام نے سمجھا ہے، یا ایسے مسائل جو قرآن و حدیث میں نہیں، امام نے اجتہاد کیا ہے، اس کی ہم تقلید کرتے ہیں۔ یا قرآن و حدیث میں ایسے مسائل ہیں جو آپس میں ٹکراتے ہیں، تو امام نے اس کو کیسے تطبیق دیے، وہ اس کو ہم مانتے ہیں، اس کو ہم تقلید کہتے ہیں۔ عقائد میں تو تقلید ہے ہی نہیں۔ مجھے پہلے ہی پتا تھا کہ انہوں نے اس چیز کو اٹھانا ہے، تو میں اس چیز کو ابھی ریز نہیں کر رہا تھا۔ میں نے کہا جب سامنے آ گئی یہ باتیں کرے گا تقلید کی، تو میں اسے اٹھا کے دکھاؤں گا نا کہ تقلید کہتے ہیں کسے ہیں۔ عقائد میں تقلید نہیں ہوتی، عقیدہ توحید میں تقلید نہیں ہوتی، عقیدہ رسالت میں تقلید نہیں ہوتی، عقیدہ آخرت میں تقلید نہیں ہوتی، عقائد میں ہوتی ہی نہیں تقلید۔ تو اس نے اپنے جو پوسٹ لگائی اس میں بھی اس نے یہ بات چھوڑی کہ جناب یہ عید الاضحیٰ کے مسائل ہیں، بھائی یہ عید کا مناتے خوشی ہوتا ہے، یہ تو بات وہاں ہونی تھی، لیکن پہلے وہ کیا ہو گیا، بھاگ گیا۔ تو اب بھی ہم حاضر ہیں، اب بھی ہم انہیں دعوت دیتے ہیں کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ثبوت ہم تمہیں قرآن و حدیث سے دیں گے، قرآن و حدیث سے دیں گے۔ تو عوام چاہتی قرآن و حدیث سے، ہم بیچ میں وہ پڑھنا نہیں چاہتے۔ ہاں اگر آپ کو وہ بھی اگر آپ کو زیادہ ہی شوق ہے کہ امام ابو حنیفہ سے دکھائیں، آپ کا قول یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، قرآن و حدیث اور امام ابو حنیفہ، تو آپ کے فتاویٰ ثنائیہ میں ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، فتاویٰ ثنائیہ میں کہ جو کسی چیز کو کہتا ہے کہ یہ ناجائز ہے، ثبوت وہ دے گا۔ آپ سب سے پہلے ثبوت دیں گے کہ میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم قرآن میں بدعت ہے، حدیث میں بدعت ہے، اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سے بدعت ہے۔ یہ آپ نے ثبوت دینا۔ ابھی بھی ہم حاضر، اگر آپ کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اس مناظر پر آپ نہیں آ سکتے نا، آپ بھاگ گئے ہیں۔ اگر آپ اسی بات پر مصر ہیں کہ ہم اس ٹاپک پر کریں گے کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم قرآن حدیث اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سے، تو سب سے پہلے آپ کو قرآن سے دلائل دینے پڑیں گے۔ پہلا جو ہمارا راؤنڈ ہوگا نا وہ قرآن ہوگا۔ قرآن سے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ یہ بدعت ہے، ہم ثابت کریں گے کہ یہ مستحب عمل ہے۔ وہاں سے جو جیتے گا اس کو 2 پوائنٹ ملیں گے۔ اس کے بعد پھر دوسرا آئے گا، راؤنڈ آئے گا کہ حدیث سے ثابت کرنا۔ تو آپ نے کہنا کہ یہ بدعت ہے، اور ہم کہیں گے کہ یہ نبی علیہ السلام کا طریقہ کار ہے، یہ مستحسن ہے۔ اس کے بعد آپ نے ثابت کرنا ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ اس کو بدعت مانتے ہیں، اس کو حرام مانتے ہیں۔ ہم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہ اصولوں سے ثابت کریں گے کہ یہ مستحب عمل ہے۔ ابھی بھی ہم آپ کو کہتے ہیں اسی پر آ جاؤ، حالانکہ آپ کے ایجنٹ احمد نے یہ ایگری کیا تھا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ثبوت قرآن و حدیث سے سنی عالم دے گا، اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بدعت ہے، یہ قرآن و حدیث سے یہ ابو یحییٰ نور پوری دیں گے۔ آپ بھاگ گئے۔ آپ اسی بات پر مصر ہیں اگر کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا نام بھی ڈالنا ہے، تو آ جاؤ۔ پھر اصول یہ ہوگا کہ پہلے آپ نے اس کو بدعت امام ابو حنیفہ سے ثابت کرنا ہے، اور اس سے پہلے آپ نے حدیث سے ثابت کرنا ہے، اور اس سے پہلے آپ نے قرآن سے ثابت کرنا ہے۔ پھر وہاں پوائنٹ آئیں گے، عوام دیکھیے گے، سب سے پہلے آپ نے قرآن سے آپ نے کہا یہ بدعت ہے، ہم کہیں گے مستحب ہے، قرآن سے ثابت کریں گے آپ، پھر حدیث سے آپ ثابت کریں گے۔ اس کے بعد امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اقوال سے آپ پہلے بدعت ثابت کریں گے، اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے اصول کیا ہیں اور یہ مستحب عمل ہے۔ ابھی بھی آپ کے لیے دروازہ کھلا ہے، ہم بھاگے نہیں، آپ بھاگیں۔ ہم نے کوئی پوسٹ نہیں لگائی تھی، ہم نے کوئی بات نہیں کی تھی، آپ نے لوگوں کو بتایا کہ جناب پوسٹ لگا کے وہ بھاگ گئے، ایسا مناظرہ نہ ہو سکا۔ آج بھی دروازے کھلے ہیں، آن لائن آ جاؤ اسی بات پر۔